बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलामु अलैकुम। प्रोग्राम मुकाबले के साथ मैं हूं सरवत वलीम। रऊफ क्लास टाइम में मतीन साहब हमारे साथ स्टूडियोज में ही मौजूद हैं। वज़ीर आला सिंध मुराद अली शाह की ज़ेर सदारत सूबाई एपिक्स कमेटी का इजलास हुआ। जराइम से बेजारी के लिए एहसास महरूमी को खत्म करना होगा, लिहाजा सिंध में कोटा सिस्टम खत्म किया जाए। डीजी रेंजर सिंध की जानिब से ये तजवीज दी गई। क्या सिंध में कोटा सिस्टम का खात्मा मुमकिन है? क्या पीपल्स पार्टी कोटा सिस्टम के खात्मे की तजवीज को कबूल करेगी? दूसरी जानिब पैनामा लीक्स का मामला है, जिस पर अपोजिशन के अब तक के किए जाने वाले इकदाम का कोई भी नतीजा बरामद नहीं हो सका। हुकूमत को टफ टाइम देने वाली तहरीक इंसाफ इस वक्त पीपल्स पार्टी के पीछे खड़े होने पर मजबूर है। क्या साबिक सदर आसिफ अली जरदारी की हिकमत अमली ने तहरीक इंसाफ को बैकफुट पर भेज दिया? क्या पैनामा लीक्स के मामले पर इमरान खान शाह महमूद कुरैशी को एक अहम जगह देकर सियासी गलती तो नहीं कर रहे? इसके अलावा कुछ बात करेंगे बल्दियाती इलेक्शन के हवाले से जेहलम और विहाड़ी के, जहां पर नून लीग का अब तक के नताज के मुताबिक पलड़ा भारी है, तहरीक इंसाफ को शिकस्त का सामना है। पीपल्स पार्टी की बात करें तो वो मंजर आम से मुकम्मल तौर पर हमें गायब नजर आ रही है। इमरान खान की ऐसी कौन सी सियासी गलतियां हैं जिसकी वजह से उनका वोट बैंक गिरता चला जा रहा है? क्या इमरान खान बल्दियाती इंतखाबात में पै दर पै शिकस्त के बाद अपनी पार्टी पॉलिसीज पर भी नजरसानी करेंगे? इन सारी सूरत हाल पर बात करेंगे। क्लासेस आप सबसे पहले एपिक्स कमेटी के हवाले से बात करेंगे। ये बिल्कुल वजह बात है कि सिर्फ ऑपरेशन के जरिए पुरअमन सिंध का ख्वाब पूरा नहीं किया जा सकता। मुलाजमतें और तमाम चीजें एक मेरिट पर मबनी होनी चाहिए। समझते हैं कि सिंध के अंदर जो डीजी रेंजर सिंह ने तजवीज दी कोटा सिस्टम के खात्मे की, वो काबिल कबूल होगी? मैं अभी उनका पढ़ रहा हूँ, मौला बख्श चांडियों का बयान। मुझे नहीं पता कि इस खबर में कितनी इसमें सच्चाई है या नहीं है। वो ये कहते हैं कि डीजी रेंजर्स ने इस तरह का कोई बयान नहीं दिया जो अब तक आ रहा है, इसलिए मुझे इसकी कंफर्मेशन और डिनायल का नहीं पता। तरदीद भी नहीं आई, शायद बात हुई होगी, ज्यादा फैल गई। ज्यादा फैल नहीं थी क्योंकि बात भी बड़ी है। ये बड़ा सेंसिटिव इशू है। इस पे एमक्यूएम की अगेन, क्योंकि वो एक वो फौजी माइंड सेट होता है, एक वो इन इश्यूज को डिफरेंट हवाले से देखता है। उनका ये ख्याल है और जो हो सकता है उनकी हद तक ठीक हो, डीजी रेंजर्स की हद तक, क्योंकि वो डे टू डे कराची को डील कर रहे हैं, वो इंटीरियर सिंध को डील कर रहे होते तो शायद उनकी अप्रोच उस पर डिफरेंट होती। उन्हें ये फील होता है कि जितने भी एमक्यूएम के लोगों से उनका इंटरेक्शन हुआ है या लोग जो उठाए गए हैं, पकड़े गए हैं, तो अल्टीमेटली ये रेंजर्स कहीं ना कहीं आगे इस नतीजे पर पहुंची होगी कि एमक्यूएम का इसका राइज कैसे हुआ है, बनी कैसी है, इन्होंने वहां पे जो उर्दू स्पीकिंग कम्युनिटी है उनको कैसे रेडिकलाइज किया है, उनको क्या इन्होंने फीडिंग की है कि एक रातों रात जमात खड़ी कर दी है। तो वो इस नतीजे पर पहुंचे होंगे कि जनाब इनके पास सबसे बड़ा नारा जो है ना वो एक ही है कि कोटा, कि जनाब नौकरियों में आपने सिंधियों को कोटा दे दिया है, आपने कॉलेजेस में दे दिया है, आपने यूनिवर्सिटीज में दे दिया है, और जो उर्दू स्पीकिंग यूथ जो है उसका हक मारा जा रहा है। ये उनका बेसिक यही प्रिंसिपल है। सो उन्होंने ये तजवीज उसमें दे दी होगी। इसमें दो चार चीजें इसमें देखने वाली हैं। हालांकि कोई मैं जाती तौर पर समझता हूं कि भुट्टो साहब ने अगर बहुत बड़ी फेवर जो की थी उन्होंने सिंधियों को की थी, जो सिंधी आज तक भी उनके वो हैं, वो उन्होंने कोटा सिस्टम दे के की थी। ठीक, मैं खुद एक रूरल एरिया से आ रहा हूं। मैं मेरे साथ ये क्लास में मैं थोड़ा सा, इसलिए मैं ये केस को बेहतर समझता हूं कि मैं वो मिजरीज में समझ सकता हूं जो सिंध के लोगों की हैं। वो कराची में बैठा हुआ वो दानिशवर नहीं समझ सकता, लाहौर वाला नहीं समझ सकता, वो क्वेटा पेशावर वाला नहीं समझ सकता। मेरे साथ प्राइमरी स्कूल में जहां से मैं पढ़ा हूं अपनी बस्ती से, कोई 50 मेरे साथ बच्चे थे हम प्राइमरी में थे। मुझे अच्छी तरह याद है उन 50 में से मेरा ख्याल है 3 या 4 जो है हम प्राइमरी जमात पास करके गए थे, मिडिल में गए थे। ठीक, अकेला मैं दावा कर सकता हूं जो मेरे क्लास फेलो प्राइमरी में थे, अकेला मैं कॉलेज किया, अकेला यूनिवर्सिटी किया। ये आपको रेशो बता रहा हूं आपको एजुकेशन की कि रूरल एरियाज में क्या वहां तलीमी हालत है, कि मैं अकेला था ये प्राइमरी शुरू की। अच्छा, मैं भी इसलिए आगे निकल गया कि मेरे भाई ये पढ़ रहे थे या हमारा नाना था, उनको शौक था, वो हमें ड्रैग करके ले गए कि पढ़ें। ये मैं आपको 70s की बात बता रहा हूं। वो जो 49 नहीं पढ़ सके उनका आप क्या कहेंगे? मेरिट नहीं था उनका, या वसाइल नहीं थे, या एजुकेशन उनकी कैपेसिटी नहीं थी। अब ये कल को अब ये मेरे बच्चे इस्लामाबाद पढ़ते हैं, मेरी बहन के या मेरे कजन जो है उनके कजन जो है वो बस्ती के उसी ही स्कूल में पढ़ रहे हैं। इनका कल को मेरिट हो सकता है क्या? मेरे बच्चे जो हैं वो उनसे आपके ख्याल डिफीट हो जाएंगे जो इंग्लिश मीडियम में पढ़ रहे हैं, यहाँ पे जो बेस्ट एजुकेशन क्वालिटीज ले रहे हैं, जो इंटरनेट के साथ रिलेटेड हैं, जो मॉडर्न वर्ल्ड देखते हैं, जो सपोजली दुनिया भर में अगेन आते जाते हैं, उनका ये इंटरेक्शन, उनके दोस्त हैं, उनके तल्लुकात, ये मुकाबला कल को मेरी बहन के बच्चे कर सकते हैं, ये मेरे बच्चों के जो इस्लामाबाद में रहते हैं। ये जो कहानी सुनाई जा रही है माजरत के साथ, मुझे कोई मतलब सिंध के
حوالے سے مجھے اپنے بھی اگر شکایتیں فیل ہوتی ہیں کہ بھٹو صاحب نے سندھیوں کا تو سوچا کہ انٹیریئر سندھ کو میں نے کوٹے دینے, انہوں نے ساؤتھ کے یہ سرائکیوں کا نہیں انہوں نے سوچا کبھی. نہ پیپلز پارٹی نے کبھی آ کے سوچا ہے کہ پنجاب کو آپ نے 50% CSS میں کوٹا دے دیا ہے. آپ کبھی ریشو تو اٹھا کے دیکھ لیں کہ اس 50% میں سے آپ کے ساؤتھ کے آپ کے کتنے اس میں لڑکے آ کے CSS میں کامیاب ہوتے ہیں. ہمارے ساتھ جو آپ اس کو کریں, اگر یہ انہوں نے کوٹے سسٹم ختم کیے, حالانکہ میں پھر کہہ رہا ہوں کہ ہمیں کوئی اس سے فائدہ نقصان نہیں ہے, کیونکہ ہم تو ساؤتھ کے لوگ جو ہیں آلریڈی, ہمیں تو آ کے جہاں ایسن کالج کے ساتھ مقابلہ کرو یا GC کے ساتھ مقابلہ کرو, FC کے ساتھ مقابلہ کرو, FC کالج کے ساتھ مقابلہ کرو, اور کوئی اگر جو میں نے اب تک دیکھا ہے, جو میرے جاننے والے ہیں بہت بڑا جو قابل ہیں, جو ٹاپرز ہیں یونیورسٹیز کے, بہت یونیورسٹی, ملتان, گومل, آپ کا ڈیرہ اسماعیل خان وغیرہ, اگر یہ بہت بڑے جو ٹاپرز ہیں, میرے کلاس فیلو رہے ہیں, جو ٹاپر ہوتے تھے اور کسی کو منہ نہیں لگاتے تھے, ہم بڑے قابل ہیں, بڑی مشکل سے OMG گروپ میں آتے ہیں, وہ بڑی مشکل سے. آپ نے سندھ میں یہ ختم کی نا, یہ چیزیں آپ نے جو کر رہے ہیں, آلریڈی سندھ کا آپ کا لٹریسی ریٹ 4% نیچے گیا ہے. صحیح, بالکل. اور سندھ میں نے وزٹ کر کے دیکھا, میرے سندھ کے بارے میں ویوز بدلے ہیں کہ جتنی لوٹ مار سندھ میں کی گئی ہے اور کراچی سے ہی بیٹھ کے کی گئی ہے, پیپلز پارٹی نے کی ہوگی, جتنی کی گئی یہ تاریخ میں کسی صوبے میں نہیں ملے گی. ان کی جدادیں دیکھیں, ان کے مال دیکھیں جو دبئی اور لندن میں خریدے ہیں. میں یہ سمجھتا تھا کہ سرائکی علاقے پسماندہ ہیں. بینظیر بھٹو کے اسیسینیشن ہوئی 2007 میں, تو مجھے شاہین صبائی صاحب تھے اس وقت, ایڈیٹر تھے ہمارے, انہوں نے مجھے اسائن کیا, میں اس وقت ملتان میں تھا, کہ آپ جائیں اور اس کو کور کریں. وہاں سے 4 دن میں رہا وہاں پہ سندھ میں. جو بری حالت میں نے سندھ کی دیکھی ہوئی ہے, میرا خیال ہے پاکستان میں, وہ لوگ کہتے ہیں بلوچستان پسماندہ میں, بلوچستان میں نہیں کہ عامر بھائی گئے ہوئے ہیں, انہیں زیادہ پتہ ہوگا. میرا یہ خیال ہے جتنی غربت, جتنی پسماندگی, جتنی لٹریسی وہ سندھ میں ہے, یہ پاکستان کے کسی اس میں حصے میں نہیں ہے. آپ نے سسٹم یہ ختم کیا, اس کا مطلب یہ ہوگا کہ چند جو ہماری پریولیج لوگ ہیں, میرے جیسے ہوں گے, جو اپنے بچوں کو اچھے اسکولوں میں پڑھا سکتے ہیں, انگلش میڈیم میں پڑھا سکتے ہیں, اسلام آباد رہتے ہیں, کراچی رہتے ہیں, لاہور رہتے ہیں, یہ کلاس اوپر آئے گی. آپ ایک بہت بڑی تعداد جو ہے دیہاتی علاقوں کی, جن کو ابھی پاور میں تھوڑا سا شیئر مل جاتا ہے, جو ابھی بیوروکریسی میں آ جاتے ہیں, آپ ان کو یکدم اٹھا کے بہر ماریں گے. میں ذاتی طور پر اس کوٹا سسٹم کے ختم کرنے کے خلاف ہوں. یہ مزید آپ کی اس کو بڑھائے گا, آپ کے اس میں پاکستان میں مسائل ہیں ان کو بڑھائے گا. آپ جب تک وہاں پہ ان سکولوں کو اپ گریڈ نہیں کرتے, ان کی ایجوکیشنل, ان کی کوالٹیز بہتر نہیں کرتے, آج تک ہمارا ایکسنٹ ٹھیک نہیں ہے. جتنے لڑکے دیہاتوں سے آتے ہیں انٹرویوز میں, جو بابوز بیٹھے ہوئے ہیں, ٹائیں شائیں لگا کے ریٹائر بابوز ہیں, ان کو نہ انگلش کے ایکسنٹ کی وجہ سے ان کو نکال دیا جاتا ہے. بہت سے لڑکے میں جانتا ہوں جو بہتر پرفارم کر لیتے ہیں اس میں ریٹن ٹیسٹ میں, انٹرویوز میں بابوز ان کو فیل کرتے ہیں. ریزن اس میں بھی مختلف لوگ بیٹھے ہوئے ہیں, اپنے اپنے گروپس کو, اپنی اپنی کمیونٹیز کو, اپنے اپنے طبقات کو بیٹھ کے پروٹیکٹ کرتے ہیں. اگر آپ نے کوٹا سسٹم ختم کیا, میں پھر کہہ رہا ہوں, حالانکہ پنجاب میں میں اس حق میں تھا کہ پنجاب میں آپ کو کوٹے دینے چاہیے تھے, نارتھ کو بھی دیتے, یہاں پہ پوٹواریوں کو دیتے, اب سرائکیوں کو دیتے. آپ نے نہیں دیا. پورا سینٹرل پنجاب, لاہور جو GC سے پڑھا ہے, SN سے پڑھا ہے, جو FC سے پڑھا ہے, وہ سارے کے سارے بیوروکریسی میں آ گئے. یہ فردر ڈیوائڈ کرے گا آپ کو. آپ کے رورل ایریاز جو ہیں مزید محرومی کا شکار ہوں گے. آپ کو کراچی کے لوگوں کو جاب زیادہ کر دیں, مطلب یہ کر دیں کراچی کے لوگوں کو دیں, پڑھے لکھے لوگ ہیں, اپرچونٹیز کریٹ کریں, ان کے لیے جاب زیادہ کریں. یہ جو اگر تھوڑا سا بھی حصہ مل رہا ہے یہ مت ختم کریں. اور لاسٹلی بلوچستان کے ساتھ کیا کیا ہے کہ بلوچستان کے بہت سارے ہمارے پنجاب اور ایون کراچی سے لوگ جو ہیں, انہوں نے بلوچستان کے ڈومیسائل بنوا کے اپنے اور اپنے بچوں کو وہاں کے کوٹے سے آئے ہیں اور انہوں نے یہاں پہ نوکریاں لی ہیں. آج کوئی ایک بلوچ بھی آپ کو یہاں پہ یہ فیڈرل آپ کو بیوروکریسی میں نہیں ملتا. یہ جو زیادتیاں ہوئی ہیں ان کو آپ نے ختم کرنے کی کوشش نہیں کی. آپ نے ان کو ریشنلائز کرنے کی کوشش نہیں کی کہ نوکریاں جو ہیں آپ نے کیسے دینی ہیں. ایک اگر آپ نے کراچی کے لیے کام کرنا ہے, سندھ میں میرا یہ خیال ہے بہت بڑی ریزسٹنس ہے کہ نہ بھی یہی آپ کے رورل ایریاز پرٹیکولر سندھ اس پہ سفر کرے گا. یہ جی عامر صاحب آپ اتفاق کریں گے؟ میرے لیے آپ نے بھی وقفہ لینا ہے شاید نہیں, آپ جاری رکھیں, کچھ دیر میں ہم وقفے کی طرف جائیں. میں پہلے تو اس میں 2-3 چیزیں نا کلیریفائی کرنے کی ضرورت ہے. ایک تو یہ پتہ نہیں کس پہ رائے میں DG رینجرز نے کہا یا نہیں کہا, مگر یہ بہت ہی اہم بحث ہے جس پہ چھڑنی چاہیے تھی, اچھا ہوا چھڑ گئی. وہ یہ ہے کہ پہلے تو یہ جو کوٹا سسٹم ہے اس کو انگریزی میں ایک کانسیپٹ جو ہے, جو نظریہ اس کے پیچھے ہے, وہ افرمیٹیو ایکشن کہلاتا ہے کہ نظام کو مساوی کرنا, کہ محکوم طبقے یا کمزور طبقے, غریب طبقے, جو بھی طبقے ہیں ان کو جو طاقتور طبقوں کے برابر لانے کا سسٹم میں گنجائش نہیں. اور یہ دنیا بھر میں ہوتا ہے. امریکہ میں کالوں کے لیے, جنہیں افریقن امریکنز وہ کہتے ہیں, ان کے لیے کوٹاز ہوتے ہیں.
برطانیہ میں, دنیا بھر میں ہے. ایون پارٹیشن سے پہلے گورے گورنمنٹ کالج لاہور میں فار ایگزامپل 40% پنجاب کا کوٹا تھا کہ جناب یہ رورل ایریاز کے لوگوں کو ریپرزینٹ. جب میں گورنمنٹ کالج میں پڑھتا تھا تب بھی 60 اور 40 کا کوٹا تھا. اور یاد رہے 70s 80s میں جو ہم لوگ پڑھے ہوئے ہیں مفت تعلیم ہوتی تھی, گورنمنٹ کالج مفت تھا, کئی میڈیکل کالج, سارے میڈیکل کالج انجینئر مفت پڑھتے تھے ہم سارے. اور پنجاب کے اس لیے لوگ جو رورل ایریاز کے باقی ایریا سے آ کے پڑھ جاتے تھے کیونکہ تعلیم مفت تھی. آج کل تو کسی کے لیے اپرچونٹی نہیں ہے. تو یہ صرف یہ بنیادی کانسیپٹ اس کے پیچھے ہے کہ کوٹاز ہمیشہ رکھے جاتے ہیں. اب یہاں تھوڑی پاکستان کی ایک قانونی اور آئینی سچویشن ہے جو لوگوں کو اب بریک لینا اس کے بعد سمجھانے کی. بالکل آئینی اور قانونی جو آپ سچویشن کہہ رہے ہیں اس کو سمجھیں گے. جس طرح کلاسر صاحب نے یہ بات کی ہے کہ کوٹا سسٹم اگر ختم ہو گیا تو یہ پھر مزید تقسیم پیدا کرے گا, مگر یہاں پر تو کہا جا رہا ہے کہ احساس محرومی کو ختم کیا جائے گا. کیا واقعی سے احساس محرومی ختم ہوگا یا واقعی بڑھ جائے گا؟ ایک بریک لیں گے, ہمارے ساتھ رہیے. ایک بار پھر سے آپ کو پروگرام میں خوش آمدید کہتے ہیں. کوٹا سسٹم کے خاتمے پر بات ہو رہی تھی عامر صاحب, اور آپ قانونی لحاظ سے اس پہ بات کریں. آئینی اور قانونی سچویشن سمجھا دوں کہ اس وقت جو یہ بحث تو سندھ کی چھیڑ گئی ہے, مگر وہاں پہ پریکٹیکلی ایسے نہیں ہو رہا کہ یہ آئین کے اندر جو ہے یہ پہلے 10 سال کے لیے یہ کوٹا سسٹم بنائے گئے تھے کہ جناب یہ پھر 10 سے 20 سال ہو گئے, 20 سے پھر 40 سال ہوئے. اب وہ 40 سال کو ختم ہوئے بھی 2 سال ہو گئے ہیں. یہ سینٹ میں کافی دفعہ ایشو آیا ہے کہ جناب ابھی پریکٹیکلی ایک تو آئینی طور پہ کوئی کوٹا سسٹم ایگزسٹ نہیں کرتا, پرانے والا لیپس ہو گیا, وہ نیا سسٹم بنایا نہیں گیا. تو اس لیے کوئی بھی گورنمنٹ اپنا نوٹیفکیشن کر کے جو بھی کرنا چاہے کرے, وہ آئینی پروٹیکشن اس وقت موجود نہیں ہے, پہلی بات. دوسرا, سندھ میں پریکٹیکلی ابھی ہو نہیں رہا کوٹا سسٹم. ایون ایکچولی آگے سے یہ جو بھٹو صاحب نے 60% رورل کے لیے کیا تھا, 40% اربن کے لیے, مگر ابھی لیٹرلی الٹا ہو رہا ہے کہ فار ایگزامپل کے پی ٹی میں شکایت رہتی ہے کہ وہاں 80% ایم کیو ایم نے اپنے بندے کر لیے ہوئے ہیں, تو وہاں جس کا جہاں زور لگ رہا ہے وہ وہاں اپنے بندے کر لیتا ہے. کوٹا سسٹم ہوتے ہیں, بنیادی چیزیں کوٹا سسٹم کے اندر 2 ہیں. ایک یہ ہے کہ اس کی اپلیکیشن پہ ڈیپینڈ کرتا ہے. کانسیپٹ یہ دنیا بھر میں کیا جاتا ہے محروم غریب طبقوں کو برابر لانے کے لیے, کیونکہ وہ ہر جگہ ہوتا ہے, دنیا میں ہمیشہ ہوتا ہے. جب سے ایک پروگریشن کی طرف دنیا نے ترقی کرنی شروع کی ہے, ترقی کا ایک سب سے بڑا پیمانہ یہی ہے کہ آپ کمزور طبقوں کو کیسے پروٹیکٹ کرتے ہیں. تو ہمارے یہاں بھی کوٹا سسٹم سی ایس ایس میں ہے. یہ اسمبلیوں میں جو خواتین کو لایا گیا ہے اسی لیے لایا گیا ہے کوٹا سسٹم, کہ ویسے خواتین برابر نہیں آ سکتی, ان کو کوٹا دیں. مگر پرابلم یہ ہوتی ہے کہ ایک تو بری اپلیکیشن ہو جاتی ہے کہ آپ اس کا استعمال کیسے کرتے ہیں. جیسے میں سمجھتا ہوں کہ کانسیپٹ بہت اچھا ہے, خواتین کا جو کوٹا کیا ہوا ہے 17% پارلیمان میں, بہت اچھا کیا ہے. مگر جس طرح کی یہ خواتین لے کے آتے ہیں, مامیاں چاچیاں لے آتی ہیں, وہ بیٹھ کے ریسیپیز اپنی سویٹر بنتی رہتی ہیں پیچھے, ریسیپیز ڈسکس کرتی ہیں, اس سے کانسیپٹ تباہ ہو گیا. اسی طرح جب بری امپلیمنٹیشن کی جاتی ہے, نہیں صحیح طریقے سے امپلیمنٹ کیا جاتا, تو وہ جو ہے خراب ہو جاتا ہے سسٹم. اور یہ صوبوں کے اوپر بحث, کوٹوں کے اوپر نئے کون سے ہونے چاہیے, پرانے کون سے خراب ہیں. فار ایگزامپل یہ بالکل ٹھیک کہہ رہے ہیں کہ بھٹو صاحب نے اس وقت سندھ کا, اس وقت مہاجر کیونکہ بہت زیادہ کراچی میں آ گئے تھے, ان کا استحصال ہو رہا تھا, سندھ میں تو کر دیا تھا, جنوبی پنجاب میں نہیں کیا. جنوبی پنجاب سب سے بڑا خطہ ہے پاکستان کا. میں نہیں کہہ رہا, یہ ایچ ڈی آئی, یہ یو این ڈی پی کے سارے جو جتنے بھی انڈیکس آپ لے لیں, وہ سب سے زیادہ مظلوم اور برے حالات ہیں, اور ان کا کوئی کوٹا نہیں ہے. ان کا بالکل کوٹا ہونا چاہیے. اسی طرح ہی بلوچستان میں اتنے وہاں پہ کمیاں ہیں تعلیم کی, وہ کس طرح بیچارے لاہور کراچی کا مقابلہ کر سکتے ہیں. کوٹا خود سی ایس ایس میں ہیں, بلکہ ڈسکشن کی ضرورت ہے کہ جناب یہ اس زمانے میں 40 سال پہلے کوٹاز رکھے گئے تھے, اب ان کو کم بڑا کیسے کرنا ہے, ان کی اپلیکیشن کیسے کرنی ہے, اس پہ بحث ہونے کی ضرورت ہے. اور سینٹ میں 2-4 دفعہ اس ٹاپک پہ بحث ہوئی ہے, مگر کوئی بحث کرواتا نہیں ہے. اور اس گورنمنٹ سے یہ تو بےچارے پولیس کا ایک کانسٹیبلوں کے ریفارمز نہیں کر سکتے, تو ان سے یہ ایکسپیکٹ کرنا کہ جناب یہ صوبوں کی بحث چھیڑ سکیں گے یا جو ہے یہ کوٹاز ڈسکشن کر سکیں گے, وہ اسی لیے یہ طوفان سا تھوڑا سا آ گیا ہے کہ پیپلز پارٹی والے اب ڈر رہے ہیں کہ جناب وہ ہو ماننے سے. حالانکہ وہاں کوئی کوٹا نہیں ہے. سندھ میں اس وقت جو ہے وہ میں نے کہا جس کا زور چل رہا ہے وہ پریکٹیکلی ہو نہیں رہا, مگر یہ اس طرح کا اقرار کرنے سے کہ جناب پیپلز پارٹی نے, کیونکہ اس کی جو سندھیوں میں پاپولیرٹی بھٹو صاحب کی سب سے پیچھے یہی تھا, اور اس میں بحث کی جا سکتی ہے کہ آج کے حالات میں وہ اچھا تھا یا نہیں تھا.
اسی طرح یہ بحث کے پی میں بھی ہے، پنجاب میں بھی ہے، سارے صوبوں میں ہے. اب چونکہ فاٹا کی ہم دوبارہ عزم کرنے کی باتیں کر رہے ہیں تو ان کا بھی کوٹا آ جاتا ہے، گلگت بلتستان اور کشمیر کی سچویشن آ جاتی ہے. سو ان سارے چیز کو میرا خیال ٹائم آ گیا ہے کہ سارے کو ری اسٹڈی کیا جائے اور یہ بحث کو اچھے طریقے سے پڑھے لکھے سے کی جائے. کوئی کمیشن بننا چاہیے جو کہ اس کے اوپر اپنی رپورٹ دے. میں ویسے ہی بات کر رہا ہوں. بنا تھا عامر، مجھے یاد ہے یہ فخر امام صاحب اگر سن رہے ہوں نہیں، کئی دفعہ چھوٹے موٹے کمیشن بنے ہیں. نہیں میں ویسے آپ کو بتا رہا ہوں، اس ملک کے ساتھ کمیشن بڑے ڈرامے کیے گئے ہیں اس ملک کے ساتھ. بس کسی کو مصروف رکھنا ہے کمیشن پہ لگا دو. یہاں پہ فخر امام صاحب جو ہیں جب 97 میں یہ اس میں تھے، ان کے ساتھ مل گئے تھے یہ نواز شریف صاحب کے ساتھ پارٹی میں، ان کو انہوں نے آ کے نہ اسپیکر بنایا نہ ان کو انہوں نے وزارت دی. اب یہ فخر امام جیسے لوگ، آنےسٹ لوگ، اچھے بڑے کیلیبر کے لوگ، بڑے جو پرانے اسکول آف تھاٹ سے آ کے آپ کے تعلق رکھتے ہیں. فخر امام پہ کوئی یہ کرپشن کا کیس نہیں ہے، کوئی ان پہ کبھی ہم نے ریگولرٹی کا کیس نہیں سنا. ان کو اکاموڈیٹ کیسے کیا گیا؟ ایک یہاں کمیشن بنایا گیا تھا کہ سروسز کو ریفارم کرنا ہے، کہ پاکستان کے سروسز اسٹرکچر کو ریفارم کرو. ایک کمیشن بن گیا، دفتر بن گیا، سٹاف اس کو دے دیا گیا اور فخر امام صاحب کو ان کا ہیڈ بنا دیا گیا. آپ نے یہاں اسٹرکچر ریفارمز کرنی ہے، بیوروکریسی بھی کرنی ہے، دیگر بھی کرنی ہے. وہ بیچارے فخر امام نے بڑا سیریس اس کو لے لیا کہ بہت بڑا کام کر رہا ہوں، ملک کی خدمت کر رہا ہوں. انہوں نے آسٹریلیا، جاپان، یہاں پہ اس کے لنڈن، یو کے، یورپین سارے سسٹم اسٹڈی کر کے ایک رپورٹ بنائی. ٹھیک. اب نواز شریف صاحب کے پاس ٹائم تھا؟ آپ کا خیال ہے کہ وہ بیٹھ کر رپورٹ پڑھتے امپلیمنٹیشن کرے تھے؟ آج کسی کو یاد ہی نہیں ہے کہ فخر امام کا کتنا بڑا کمیشن بنا تھا. فخر امام صاحب گئے، ساتھ میں رپورٹ بھی گئی، ان کے ڈیسک لگ گئی، دماغ کھا گئی ہوگی. جناب مشرف صاحب پہ دورہ چڑھ گیا کہ میں ریفارمز کروں گا. ڈاکٹر عشرت حسین کو بنایا گیا ریفارمز کا سربراہ کہ آپ ہمیں ریکمینڈ کریں. ان کو دفتر دیا گیا، تو ان کو گاڑیاں، تو ان کو پیسے، تو ان کو سٹاف. انہوں نے پورے ہند سندھ کے پورے سٹرکچر اٹھانے کے بعد وہ لگ گئے اس کام پہ. ٹرک کی بتی پہ قوم لگ گئی. ہم نے وہاں سے چھوٹی موٹی خبریں لیک کر کے آگے فائل کرنا شروع کر دیں کہ اب یہ ہو رہا ہے، اب یہ ہو رہا ہے. حالانکہ ان دونوں رپورٹوں کو میں نے اشرف صاحب کی پڑھی ہے، بڑی اچھی ریکمینڈیشن ہے. ہمیں اچھی رپورٹ ہے. آپ نے رپورٹ اس کی پڑھ نہیں لی جو یو این ڈی پی کا جو آندرے صاحب کہہ کے گئے ہیں. اس کے بعد آپ کو کوئی ابھی ہماری رولنگ لیڈ سے آپ کو توقع رہ گیا کہ اس ملک کے لیے کچھ اچھا کرنا چاہتے ہیں؟ یہ رپورٹیں بنتی رہتی ہیں. فخر امام کمیشن کو یاد ہی نہیں ہے کسی کو کتنا بڑا اہم کام کیا فخر امام نے. ڈاکٹر عشرت حسین سے پوچھیں کسی وقت کیا بنا. تو یہ ان کے نا ایک قوم کو بیوقوف بنانے کے طریقے ہوتے ہیں. کمیشن بنائے، اسٹڈیز کروائے، کئی اس پہ بن چکے ہیں. میں ذرا اس پہ آتا ہوں کراچی کے ساتھ جو ناانصافی ہوئی ہے. مطلب یہ تو چلو کوٹے سسٹم کے ایک علیحدہ ہے کہ کراچی میں جو پرابلم آپ نے کیا ہے کہ آپ نے ساؤتھ پنجاب سرائکی علاقوں میں نہ انڈسٹری لگنے دی ہے، نہ آپ نے سوشل اکنامک ڈیولپمنٹ کی ہے. سو جتنے بھی میں تو جانتا ہوں ہمارے علاقوں سے بہت سارے جو ہیں، ابھی آپ کراچی جائیں، آدھے سے زیادہ آپ کو جو پہلے کہتے ہیں پشتون، یہ پہلے پشتون چلے گئے وہاں پہ. اس کے بعد سندھ میں کیونکہ 2.30 کروڑ آبادی کراچی کی اسی لیے ہوئی ہے 70 لاکھ سے. سر میں وہ یہ پچھلے 10-20 سال میں آپ کو فیکٹر بتا رہا ہوں کہ کراچی کا اردو اسپیکنگ کیوں تنگ ہوا ہے. اب ان بیچاروں کی اپنی کہانی ہے جس کو اپریشیٹ کرنے کی، سمجھنے کی ضرورت ہے کہ یہاں سے پشتون پہنچ گئے، انہوں نے ٹرانسپورٹ سنبھال لی ساری کی ساری. اس کے بعد ہمارے سرائکی علاقوں میں کیونکہ اگر جابز نہیں تھے، اب کراچی ایک آپ انڈسٹریل آپ نے سینٹر بنایا ہوا تھا. ہمارے جہاں جتنی مزدوری کرنے والے، آپ کراچی چلے جائیں آپ کو ساؤتھ کا کوک ملے گا، ڈرائیور ملے گا، وہاں پہ مالی ملے گا، آپ کو بیچارہ صفائی کرنے والا ملے گا، وہ سرائکی ملے گا. ریزن کہ ہمارے پاس یہ کوئی نوکری نہیں تھی. ابھی بہت ساری جھگیاں جو وہاں پہ درجنوں کے حساب سے بیچارے جھگیوں میں جو بچے مارے گئے تھے، عورتیں مارے گئے تھے پچھلے 3-4 سالوں میں زمینوں پہ قبضے میں، یہ سارے سرائکی تھے. آپ کے رحیم یار خان کے تھے، صادقآباد کے تھے، کہ غریب فیملیز تھیں، نوکریاں نہیں تھی، کام نہیں تھا، دے شفٹڈ ٹو کراچی. ایسے انٹیریئر سندھ میں ہوا. انٹیریئر سندھ میں بھی ان کے پاس نوکریاں نہیں تھی، اپرچونٹیز نہیں تھی، کیونکہ پیسے کی کنسنٹریشن جو ہے آپ نے لاہور کر دیا، کراچی کر دیا، بڑے شہروں میں کر دیا. وہ لوگ جو وہاں اکنامک اپرچونٹیز جن کے پاس نہیں تھی، نوکریاں نہیں تھی دیہاتوں میں، ایگریکلچر کا آپ کا دباؤ آنا شروع ہوا، سب نے کراچی کا رخ کیا. ہم نے اس کو آ کے پراؤڈلی کیا یہ منی پاکستان ہے، یہ سب کو جگہ دیتا ہے. اس کا نقصان کیا ہوا جب ان اردو اسپیکنگ کی اپنی ان کی جنریشن بڑی ہوئی، بچے بڑے ہوئے، ان کو یہ پتا چلا یہ پولیس والا جو ہے، میرے اپنے گاؤں سے گئے ہوئے لوگ، میرے گاؤں سے لیا سے وہ وہاں کراچی میں پولیس میں ہے. اس کے بعد اب آپ کو موسٹلی وہاں پہ ملیں گے، آپ کو اردو اسپیکنگ کی بجائے پولیس میں آپ کو سندھی ملے گا، آپ کو سرائکی ملیں گے، کوئی پشتون ملیں گے. جیسے آپ نے کہا، ذوالفقار مرزا نے کیا کہا تھا، اس نے کہا میں نے دھڑا دھڑ بھرتیاں کی ہیں کہ نوکریاں دو سندھیوں کو. ایم کیو ایم کی باری لگی، ان کے منسٹر آف انٹیریئر تھے، انہوں نے اپنے لوگوں کو بھرتی کرنا شروع کر دیا. کوئی پشتونوں کا ہاتھ لگا، انہوں نے اپنے بھرتی شروع کر دیے. سو کنفلکٹ آف انٹرسٹ جو ہے، جو ظلم ہوا ہے کراچی کے ساتھ، اس کی ڈیموگرافی آپ نے خراب کی ہے. اردو اسپیکنگ کا اپنا ایک کلچر تھا، ایک اپنے ان کا رہن سہن تھا. جو ہمارے سرائکی علاقوں سے گئے ان کا اپنا کلچر تھا. آخری امپورٹنٹ اس میں بات یہ ہے، بنگالی
کا مسئلہ بھی بہت جڑا ہوا ہے کہ جو انگلش میڈیم اور اردو میڈیم کا نظام ہے یہ غیر مساوی ہے. جس بیچارے کی انگریزی اچھی نہیں ہے وہ سی ایس ایس میں بھی نمبر نہیں ملتا ہے. یہ کوٹا چھوٹا اس لیے ضروری ہے یہ کوٹا. تھوڑی سی بات بھی مزید کرتے ہیں. ٹھیک ہے, اس میں مزید بھی بات کریں گے. ایک چھوٹی سی بریک لیں گے, بریک سے واپس آئیں گے, بات تو اس پر بھی ہوگی لیکن اس کے ساتھ ساتھ اپوزیشن کو پیناما اسکینڈل کے حوالے سے بھی سامنے رکھ کے ڈسکس کیا جائے گا کہ ٹف ٹائم دینے کی بھرپور تیاریاں تھی مگر خاطر خواہ نتائج آخر کیوں نہ حاصل ہو سکے. ہمارے ساتھ رہیے. بریک کے بعد ایک بار پھر سے آپ کو پروگرام میں خوش آمدید کہیں گے. کوٹا سسٹم کے خاتمے کے حوالے سے بات ہو رہی ہے. عامر صاحب, کہا جا رہا ہے کہ احساس محرومی کو ختم کرنا ہوگا, جرائم سے بیزاری کا اظہار کرنا ہوگا, لیکن اس سے تو مزید مسائل پیدا ہوں گے نہ کہ حل ہوں گے, جیسے ساؤتھ پنجاب کے حوالے سے بات کر رہے ہیں. یہ ڈائلاگ ہوتے ہیں, مسائل کو حل کرنا ہوگا, یہ ہوگا. آئرنی تو یہ ہے کہ یہ وہ مسائل ہیں جو کہ ہمارے پارلیمان میں ڈسکس ہونے چاہ رہے ہیں, ہمارے جمہوری نمائندوں کو کرنی چاہیے. بات کوٹا سسٹم کی کس نے جی, ایک جرنیل نے شروع کی ہے. اب دیکھیں کہ خود یہ پھر روتے ہیں کہ یہ جو جمہوری سو کالڈ گورنمنٹ ہیں 8 سالوں میں یہ جو مارک اندرے ہم بار بار یقین کرتے ہیں کہ باہر کا ایک گورا آ کے اس کو نظر آ رہا ہے کہ یہ اشرافیہ تمام جو اپنے جو ان کو سوٹ کرتے ہیں وہ اس طرح کی چیزیں فوراً ٹھیک ہوگی. یہ کل پرسوں پرائم منسٹر نواز شریف نے 30 بلین جو ہے وہ ایکسپورٹرز کا جو ہے نا پیسہ پھنسا ہوا تھا وہ جلدی ریلیز کرو. ان کے جو کام ہوتے ہیں یوں ہوتے ہیں. جہاں پہ پسماندہ طبقوں کے ریلیٹڈ یہ والے معاملات ہیں, یہ جو صوبوں کے نئے صوبے بننے یا یہ کوٹا سسٹم کو ڈسکس کرنا یا یہ نصاب تعلیم کے اندر استحصالی نظام نہ رکھنا کہ انگلش میڈیم کو انگلش کو ایز اے ٹول استحصال کا بنا لیا گیا کہ جو اچھا انگریزی بولتا ہے وہ زیادہ انٹیلیجنٹ ہے, اور وہ سسٹم چل رہا ہے. 3 نظام چل رہے ہیں, وہ ہے اس میں کوئی بات نہیں کرتا, اس پہ کوئی گورنمنٹ کا ایجنڈا ہی نہیں ہے. یہ ایجنڈے میں ہی نہیں ہے, کسی پارٹی کے بھی نہیں ہے. نہ مینیفیسٹو میں ہلکا پھلکا کوئی ذکر کر دے تو کر دے, پر ایجنڈے پہ ہمارے پولیٹیکل ایجنڈے پہ نہ پیپلز پارٹی کے, نہ نون لیگ کے, ایون پی ٹی آئی کے بھی وہ صرف تنقید کرتے ہیں, متبادل نظام وہ بھی نہیں دیتے ہیں. اس سے جڑا ہوا بالکل یہ ہے صوبے, سب سے اس سے جڑا ہوا ہے وہی سارے کہ کوٹا سسٹم کی شاید اتنی بحث نہ رہے, پر میں یہ سخت بات کرنے والا ہوں کہ جو پنجاب کا بھی جو ایشو رہتا ہے, پنجاب کی صوبوں کی 2-3 کی تقسیم کی مخالفت جو سب سے زیادہ اس وقت کر رہا ہے وہ پنجابی نہیں کر رہے, وہ مخالفت کر رہے ہیں سندھ والے, بلوچستان والے اور ہمارے پختون بھائی کر رہے ہیں, کیونکہ ان تمام کی تقسیم جو ہے کنٹروورشل ہے. کراچی اور سندھ کے اندر وہ نہیں بننے دیتے, یہ ہزاراز کو پختون بھائی نہیں ہونے دیتے, بلوچوں کو پرابلم ہے کہ وہاں بھی پختون سے وہ نہیں ہونا چاہ رہے. سب سے آسان کام ہے پنجاب کا, اور یہ سب نے مانا ہوا ہے, سب کے مینیفیسٹو میں ہے. اور پنجاب کے لوگوں کو جو سٹنگ چیف منسٹر یا چیف سیکرٹری ہوتا ہے اس کو تکلیف ہوتی ہے کہ وقتی طور پہ نہیں کرنا چاہ رہا, مگر یہ کل اناؤنس کریں. مجھے تو کوئی پنجابی نہیں ملا جس نے اس کو کبھی اپوز کیا ہو. کل کو 3 ٹوٹے پنجاب کے کریں, 4 کریں بالکل, تو اس سے یہ کوٹا سسٹم کی بھی جو یہ لڑائیاں محرومی کی آدھی ختم ہو جاتی ہیں. وہ لڑائی نہیں رہ جائے گی جب آپ کو اپنا ایک ایریا مل جاتا ہے اور آپ کا وہ ہو جاتا ہے. ڈسٹرکٹ پہ ڈسٹرکٹ بنائی جائیں گے, تحصیل پہ تحصیل بنائی جائیں گے, صوبے نہیں بناتے. دنیا میں کتنے ملک ہیں, مجھے تو کوئی ملک نہیں پتا جس کا 56% ایک صوبے کا ہو اور اسی میں سے گورنمنٹ بن جاتی ہو. تو یہ اس کو جمہوری نظام کہیں گے آپ. بنیادی بات یہ ہے, اس سے ہی جڑا ہوا یہ بالکل کوٹا سسٹم ہے. اس پہ بحثیں چاہیے, کوئی یہ پولیٹیکل ایجنڈے کا حصہ ہو. فیصلے آپ صحیح کہہ رہے ہیں. میں یہ کہہ رہا ہوں فیصلوں کے لیے کہ کون سا فیصلہ ٹھیک ہے, اس سے پہلے کہیں واقعی کمیشن بھی بن چکے ہیں, رپورٹیں بھی آ چکی ہیں, سب کچھ ہو چکا ہے. ابھی فیصلے کرنے کی بات ہے کہ کوئی اپنے ایجنڈے کا حصہ کرتے. صوبوں پہ سن لیں آپ کو یاد ہے کمیشن صوبوں پہ آصف زرداری صاحب نے ایک انہوں نے نیا کھیل شروع کر تماشا بنایا تھا. پتہ تھا زرداری نے نہیں بنانے صوبہ پنجاب میں, کیونکہ انہیں یہ پتا تھا اگر ہم نے پنجاب میں سرائکی صوبہ بنایا ہے, انہیں سرائکیوں کو ٹرک کی بتی کے پیچھے لگا دیا زرداری نے. انہیں پتا تھا کہ اگر میں نے یہاں پہ بنایا تو ہمیں اردو اسپیکنگ کو صوبہ دینا پڑے گا, لیکن ایک گولی انہوں نے دے دی وہاں پہ اس میں سرائکیوں کو. جو بات آپ کہہ رہے ہیں یہاں پہ ایک یہ صوبوں کا کمیشن بنایا تھا. اب صوبے پنجاب میں بننے تھے, ذرا ذہن میں فرمائیں, فوکس پنجاب تھا, نہ کے پی کے تھا, نہ بلوچستان تھا, نہ سندھ تھا. آپ نے اس کے کمیشن کا سربراہ کس کو بنایا ہوا تھا؟ فرحت اللہ بابر صاحب تھے, ذہین آدمی, انٹیلیجنٹ ہوں گے. بھائی پنجاب سے لوگوں کو لے کے ہے نا جہاں پہ بننے ہیں صوبے. آپ نے کن کو بنایا؟ جن کا پنجاب سے تعلق نہیں تھا. اس میں اگین جو اچھا کام کیا سغرا امام نے, بڑا اچھا کام کیا. سغرا امام نے باقاعدہ ان صوبوں پہ ایک رپورٹ بنائی تھی کہ سرائکی علاقوں کے جو لوگ ہیں ان کی ڈیپریویشن جو ہیں ان کی کیا کیا ہیں, نوکریاں نہیں مل رہی ان کو, این ایف سی میں ان کو شیئر نہیں مل رہا, ڈیولپمنٹ میں ان کو پیسے نہیں مل رہے. وہ بڑی بہترین رپورٹ ہے. آج پھر کسی کو پتہ نہیں رپورٹ وہ اس میں کدھر گئی نہیں گئی. جو کراچی کے ساتھ ظلم ہوا ہے, جو سب نے مل کے کیا, جو میں کہہ رہا ہوں, آپ نے منی پاکستان کا نعرہ دے کے آپ نے کراچی کے ساتھ اس لیے ظلم کیا
उन इलाकों को डेवलप नहीं किया जो अंडर डेवलप्ड एरियाज थे, कि ताकि वहां से आपके लोग जो हैं वो शहरों का रुख ना करें। अब कराची कैसे सर्वाइव करता है? ये कन्फ्लिक्ट होनी थी, वहां पे लड़ाई होनी थी। जो मकामी उर्दू स्पीकिंग बच्चा वहां पे पैदा हुआ है, आबादी बढ़नी थी उनकी, अब वो कहां नौकरी करे? रीजन कि उसकी जगह सराइकी आ गए हैं, मेरे इलाकों से गए हैं। मैंने कहा जैसे मेरे गांव से लोग गए हैं, अब मेरे गांव का अगर सुन रहे हैं, माजरत के साथ माफी मांग रहा हूं, मैंने गांव भी जाना है, मेरे गांव के लोगों का अब उनका कराची में जाके वो नौकरी करने का तुक नहीं बनता। अगर मुझसे पूछें, ये पहला हक जो होता है हमेशा मकामी लोगों का होता है। उर्दू स्पीकिंग का हक था कि कराची की नौकरियां जो है उर्दू स्पीकिंग को मिलनी चाहिए थी। ठीक है, इंटीरियर सिंध के लोग अकोमोडेट हो रहे थे, फेयर। अब पश्तून भी हमारे भाई गए हैं, हमारे सराइकी भी पहुंच गए हैं, बलोच भी पहुंच गए हैं, उसमें बर्मीज भी आ गए हैं, बंगालीज भी आ गए हैं, सिंधीज भी आ गए हैं। एक ऐसी आपने गड़बड़ वहां पे बना दी कि ये फिर कन्फ्लिक्ट भी आनी थी, ये लड़ाइयां भी होने थे, वायलेंस भी होना था। आपने अपने स्टैंडर्ड, आपने एजुकेशन के इंप्रूव नहीं किए। अभी भी इसका टाइम है, अभी भी है कि आप कराची के जो लोग हैं वहां पे उनके नौकरियां ज्यादा करें, उनका कोटा सिस्टम में मजीद उनको नौकरियां दी जा सकती हैं, जरूर दें। ये कोटा सिस्टम या तो आप इसको खत्म करें सारे सूबों के लिए। कसम, इसमें एक बड़ा इंपॉर्टेंट बात है कि कोटा सिस्टम जो है ना, उसकी जो इम्प्लीमेंटेशन की बात होती है कि अकेला कोटा सिस्टम से नहीं होता। लेट्स से कि ये इसीलिए आइन के अंदर ये सारे टाइम बार्ड थे, कंकरेंट लिस्ट भी टाइम बार्ड थी, भी टाइम बार्ड, 10, 20, 30 साल ना चाहे 40 साल रखें आप। भुट्टो साहब की गलत वो सोच थी कि 10 सालों में पूरे मुल्क में एजुकेशन एक जैसी हो जाएगी। एक्सटेंशन नहीं थी, एक्सटेंशन मिलती रही, मगर आप एक टाइम बार्ड रखें कि 40 साल कर लें, 50 साल। उस 40 साल में ऐसे इकदाम होने चाहिए कि वो बराबर आ जाएं, सारी उम्र तक ऐसे ना रहे। मैं आपकी बात काट रहा हूँ, ये मेरिट का ना हमारे यहाँ बड़ा एक इंतहा रोमांस है कि मेरिट हो जाए, पाकिस्तान ठीक है, मसावी सबको अपॉर्चुनिटी मिले तो मेरिट का नहीं, मेरिट क्या होता है? टोनी ब्लेयर का बच्चा, मैं अब वहां पे सपोज मैं लंदन में रहा हूं 1-1.5 साल, मेरे बच्चे हैं वो वहां के वजीर के बच्चे के साथ पढ़ते थे, वहां के सफीर के बच्चे के साथ पढ़ते थे। इवन टोनी ब्लेयर के बच्चे जो थे वो भी उसी स्कूल में पढ़ते थे जो यहां से हमारे जैसे एशियंस के जाके बच्चे पढ़ते थे। ये मेरिट होता है। कल को ये मेरिट है आपका ही हो सकता। बिलावल साहब ऑक्सफोर्ड में पढ़े, मेरे बच्चे इंग्लिश मीडियम में यहां पढ़े, मेरी बहन के रूल रहे हूं स्कूल में वहां पे जिसका एक्सेंट मेरी तरह ठीक ही ना हो, कल को कहें ऐ जिनका मेरिट उस वक्त होगा सर जब आपके वजीर आजम के बच्चे, उनके नवासे, वजीरों के बच्चे, ब्यूरोक्रेट के बच्चे एक ही सरकारी स्कूल में पढ़ रहे होंगे ना सर, फिर आपका मेरिट। ये जो डिप्टी कमिश्नर जाते हैं, ये जितने आपके डिप्टी कमिश्नर्स हैं ब्यूरोक्रेसी में, अपने बच्चे लाहौर कराची रखे हुए हैं, ये पढ़े हैं ना। लैया का डिप्टी कमिश्नर माने गए, अभी बाहर पढ़ते हैं। अब अच्छा सॉरी, पुरानी बात कर रहे हैं। आई स्टैंड करेक्टेड सर। इनको कहे ना डिप्टी कमिश्नर को कि जिस एरिया में ये हजरत साहब वहां पे ये हुक्मरानी करते हैं, लैया में जाते हैं, बखर जाते हैं, या आपका गोटकी जाते हैं, जैबकाबाद, सीपी, जहां पे जाते हैं, अपने बच्चे को पढ़ाए ना उसी स्कूल में जहां पे वहां पे ये मोहम्मद बख्श का पढ़ रहा है, यहाँ पे अल्लाह बख्श का बेटा पढ़ रहा है। फिर मुझे समझाएं कि मेरिट होगा, आई एम रेडी टू बाइट। सो ये मेरिट नहीं हो सकता। वजीर आजम के बच्चे इनके नवासे उसी स्कूल में पढ़ेंगे जहां पे एक आम आदमी का बच्चा पढ़ेगा, वहां पे तो मेरिट आप ला सकते हैं। आपने इतनी बड़ी डिवाइड आप कायम कर रहे हैं कि 70% रूरल लोग जो हैं, अच्छा हमारा मजाक बनता है जो हम देहाती लोग आते हैं जिनका एक्सेंट ठीक नहीं है, इसलिए एक्सेंट ठीक नहीं है, मुझे कहने में हर्ज नहीं है, कहने दें। हमने यहाँ पे ये मैथ हमने सराइकी में पढ़ी है, मैं अपनी बात कर लेता हूँ, इंग्लिश हमने सराइकी में पढ़ी है, उर्दू हमने सराइकी में पढ़ी है, इसके बाद हमारी उसमें फिजिक्स, केमिस्ट्री, ये सारी अल्लाह के फजल से शर्मिंदा होने की जरूरत नहीं है। मैथ्स जो है संस्कृत से ही निकली, सर मैं और कह रहा हूँ सराइकी के करीब तरीन है सर, यहीं से मैथ। सर मैं और बता रहा हूँ इसका नुकसान क्या हुआ है कि हमारे एक्सेंट जो है 70% रूरल पॉपुलेशन के ना इंग्लिश के ठीक है ना उर्दू के ठीक है। जब आप कंपटीशन में जाते हैं तो अगला जो आपका इंटरव्यू कर रहा होता है वो तो ये देखते हैं, सबसे बड़ा ये प्रॉब्लम आता है। ये सबसे बड़ा प्रॉब्लम आ रहा है कि आपके एजुकेशन स्टैंडर्ड जो है, टीचर्स आपने ऐसे रखे हुए हैं जिनकी कभी आपने उनको रिफ्रेशिंग कोर्सेज नहीं करवाए, कभी आपने उनका मेरिट। अब कल को मैं पढ़ाने जाऊंगा, जैसे मेरी उर्दू है, एक्सेंट है, मेरे स्टूडेंट कैसे होगा? ये बहुत बड़े इश्यूज हैं, ये बड़े सारे आपके मसले हैं। भुट्टो साहब की अनरियलिस्टिक अप्रोच थी कि 10 सालों में पाकिस्तान में बिल्कुल मैं यहाँ पे एशियन कॉलेज बना दूंगा, मैं यहाँ पे एफसी कॉलेज जैसा हो जाएगा, मैं जीसी जैसा माहौल पैदा कर दूंगा। ये नहीं हो सकता था। सही है, ठीक है, साहब एक ब्रेक ले लेते हैं। जिस तरह से आपने और आमिर साहब ने बात की, यकीनी तौर पर ये बड़े मसाइल हैं। अब रिपोर्ट्स, कमीशन से आगे बड़े और अहम फैसले करने का वक्त आ गया। एक ब्रेक लेंगे, वापस आएंगे, पनामा पर अपोजिशन के किरदार के हवाले से बात करेंगे। हमारे साथ
ब्रेक के बाद एक बार फिर से आपको प्रोग्राम में खुश आमदेद कहेंगे। क्लासेस साहब, वैसे पनामा का मामला, इसकी गुत्थी तो जब सुलझेगी तभी सुलझेगी, मगर मेरा आज ख्याल है कि हमें इलेक्शन के ऊपर थोड़ी बात कर लेनी चाहिए। झेलम और बिहाड़ी में हम देख रहे हैं अभी तक नून लीग ही आ गया, जो गैर हतमी नताइज अभी तक सामने आ रहे हैं। तरीके इंसाफ कहाँ गई? इनका तो बड़ा कह रहे थे, बड़ा शोर था, बड़ा वोट बैंक था और जीतेंगे। मैं इस पे बात करता हूँ। मुझे एक ना यूएसए से एक मैसेज आया है जी, वो शायद देख रहे हैं हमारा शो यूएसए में। तो अनवर ममदानी साहब का मैसेज है कि वो कराची पे हमारी शायद डिस्कशन सुन रहे हैं। तो उनका ये कहना है कि जनाब कि आप ये जहन में रखें कि कराची के जो मेहमान्स हैं उन्होंने पाकिस्तान के लिए बड़ी कुर्बानी दी है। सो कराची के लोगों को जरा आप ये जहन में रखा करें जब भी बात आप करते हैं कि उन लोगों का बड़ा कंट्रीब्यूशन है, स्टॉक एक्सचेंज में हो, बिजनेस में हो, दीगर चीजों में हो। सो कुर्बानी से ज्यादा कंट्रीब्यूशन अच्छा लफ्ज है जी, कुर्बानी से ज्यादा कंट्रीब्यूशन मतलब उनका ये कहना है कि जो मेहमान हैं कराची को उनका बड़ा कंट्रीब्यूशन है। तो मैंने तो इस पे अपने गांव के लोगों तक को भी नाराज कर ले, ये कहे कि मेरे गांव के लोगों को, हालांकि सबसे ज्यादा गुर्बत हमारे इलाकों में है, मैं फिर भी इसको एज ए प्रिंसिपल मानता हूं कि कराची की नौकरियों पे पहला हक जो है वो कराची के लोगों का है। बिल्कुल ये सिस्टम होना चाहिए। बाकी इलाकों में आप, क्योंकि अब यही कुछ हुआ है, कराची का इशू बना है कि बहुत सारे लोग जो हैं बेचारे गुर्बत के हाथों तंग आ गए सराय इलाकों से, ये पश्तून, बलोच, आपके सिंधी जो कंसंट्रेशन हुई है वेल्थ की, उन्होंने शहरों का रुख किया है। पहले गांव ठीक करने चाहिए, फिर कस्बे ठीक करने चाहिए, ताकि रिवर्स माइग्रेशन। अल्लाह के फजल से शहबाज शरीफ साहब मॉडल भी वही चला रहे हैं कराची वाला। सारी की सारी आपकी पॉपुलेशन हमारे इलाकों से अब वो शिफ्ट होके वो यहाँ पे आपके लाहौर होना शिफ्ट हो गया, क्योंकि मॉडल बन गया ना। वो जी लाहौर तो बिल्कुल डेवलप हो गया है। आप देखेंगे इसके मसाइल शुरू होंगे वहां पे लाहौर के, पूरी पॉपुलेशन यहाँ पे आ रही है, लोग आपके इलाकों से हो चुके हैं। ये इसका एक्सप्लोजन शुरू है, सलाम बनना शुरू हो जाएंगे, आपका क्राइम बढ़ना शुरू हो जाएगा, लड़ाइयां होंगे, डाके होंगे। रीजन देहातों को आप डेवलप नहीं कर रहे पंजाब में, पूरा पैसा आपने लाहौर पे लगा दे। खैर सारे बड़े शहरों का यही हालत कर रहे हैं। ये लाहौर के साथ दुश्मनी हो रही है। जिन लोगों ने उस वक्त दुश्मनी की थी कि कंसंट्रेशन की सारी वेल्थ जो है आपने कराची में की ना, वो कराची के मसले बने, सेम लाहौर में हो रहा है। खैर ये एक अलहदा बहस है। मैं जरा कमिंग टू योर पॉइंट बाई इलेक्शंस पे, आपने पनामा की बात की, वहां से थोड़ा सा शुरू करते हैं। आज एक तस्वीर एक छपी हुई तमाम अखबारात में, जहां से मैं आपको अंदाजा हो जाएगा कि ये पीटीआई की पॉलिटिक्स जो है किस रुख पे जा रही है। हम दोनों चीजें देखेंगे, पॉजिटिविटीज भी हैं, नेगेटिविटीज भी हैं। कि आज वहां पे शाहमूद कुरैशी साहब और साथ में उनके, ये जरा तस्वीर मुलाहिजा फरमाइए, ये कौन खड़े? आपको लगता है ये पीटीआई की कोई प्रेस कॉन्फ्रेंस, कोई पीटीआई का बंदा है? आपको पहला इंप्रेशन क्या है? खुर्शीद शाह साहब इसमें खड़े हैं, एतजाज खड़े हैं, मखदूम शाहमूद कुरैशी खड़े हैं। आप इस पिक्चर को देखें तो पहला आपको यही लगता है कि ये पीपल्स पार्टी की है, ये प्रेस कॉन्फ्रेंस है, ये आसिफ अली जरदारी की कैबिनेट है, ये यूसुफ रज़ा गिलानी साहब की कैबिनेट है। जो इमरान खान गलती कर रहे हैं, जो उन्हें नहीं समझा, कोई समझा नहीं सकते, हीरो टाइप आदमी है, अक्ले कुल है अल्लाह के फजल से, वो जो कोई फैसले करते हैं ठीक करते होंगे, लोग उनके फॉलोअर्स भी हैं, सुनते भी हैं। मैं तो शायद 10 वोट भी ना ले सकूं, वो लाखों वोट लेते हैं, समझदार हैं। कि आपको कम से कम इतनी अक्लमंदी होनी चाहिए थी इमरान खान में कि यार आपकी पार्टी में 2-4 और भी अच्छे लोग हैं शाहमूद कुरैशी के अलावा, जो आपको उन्होंने ट्रक की बत्ती के पीछे लगाया है, ताकि जब प्रेस कॉन्फ्रेंस कीजिए कम से कम आपके वोटर को ये मैसेज है यार हमारी पार्टी पीपल्स पार्टी से डिफरेंट है। मतलब मेरे जैसे बंदे को आपको तनकीद से बचने के लिए यहां असद उमर को खड़ा करें, यहां पे आप आरिफ अलवी साहब को खड़ा कर दें, आप और कोई बंदा ऐसा मतलब है। नफसियाती मसला भी है ना कैसा, क्योंकि वो पीपल्स पार्टी में इनके जूनियर्स रहे हुए हैं, अभी भी वो जूनियर्स बन के उस तरह ही खड़े होते हैं। पहली बात। दूसरी ये है कि पीटीआई को याद रहे कि इस पार्लियामान के अंदर सीटें कम हैं, मगर वोटों की परसेंटेज में भी पाकिस्तान की दूसरी बड़ी पार्टी है, पीपल्स पार्टी से ज्यादा वोट है उनके। यहाँ वो नहीं नजर आता, वो यहाँ चौथे नंबर की भी पार्टी नहीं लगती। अब ये परसेप्शन लैंग्वेज से, अब ये परसेप्शन होती है आपकी, वोटर्स को परसेप्शन देनी होती है कि वी आर डिफरेंट, हम आपकी तरह नहीं है। दुनिया भर में जितने भी मजहब होते हैं, मजहब हैं, पॉलिटिकल पार्टीज हैं, नए कल्ट हैं, नए ग्रुप्स हैं, उनकी पहली कोशिश क्या होती है? हमारा झंडा डिफरेंट होना चाहिए, डिस्टिंक्शन। कि हमारे मजहब, इवन मजहब, बहुत सारे मजहब दुनिया में एक दूसरे से वो डिफर करते हैं ताकि हमारे फॉलोअर्स जो हैं हमें आइडेंटिफाई करें। उनके ग्रुप्स होंगे, माइनॉरिटीज होंगी, आपके परचम होंगे, झंडे होंगे, आपकी बोलियां होंगी, मैनिफेस्टो होंगे, डिफरेंट होंगे। रीजन ताकि लोग जो हैं हमें आके डिफरेंट हमें आंख से देखें। यहां पे आप देखें पहला इंप्रेशन यही आएगा कि आसिफ अली जरदारी के कैबिनेट के मिनिस्टर खड़े हुए हैं। तो इमरान खान साहब जो, मैं अपने इस लाडले शाहमूद कुरैशी साहब जो हैं उनको हटाएं, पीछे करें जरा। असद उमर, कोई आरिफ अलवी जैसे लोगों को वो सामने लाएं, ताकि पीटीआई का वर्कर जो है कम से कम हमारे जैसे लोगों की हर का जवाब दे सके कि नहीं हम मुख्तलिफ हैं, आपने उनको इस काबिल नहीं छोड़ा। एक तरफ फ्यूडल का नुमाइंदा शाहमूद कुरैशी जो है,
कॉरपोरेट वर्ल्ड के जहांगीर तरीन दूसरी सही। तरफ से हैं, तो तुसी लाओ नवा पाकिस्तान। और कभी ले जाएं आप मुल्तान जाएं, शाह कुरैशी साहब जो वो वहां नजराने वसूल कर रहे होते ना गरीब सराइकियों से और सिंधी मुरीदों से, किसी दिन उस पर फिल्म बनाएं और पीटीआई के वर्कर्स को दिखाएं कि शाह कुरैशी साहब अपने घर पे उनकी तरफ कमर करके कोई नहीं चल सकता, जूती वहां पे उतारनी पड़ती है, झुक के चलना पड़ता है, वहां हाथ चूमने पड़ते हैं, उसके बाद नजराना पेश करना पड़ता है शाह कुरैशी साहब को, जो इमरान खान साहब को तब्दीली का झंडा लेके चले हुए हैं। सारा वो क्या सब माया है आमिर साहब, सब माया नासियान, आप सब क्या कहेंगे आमिर साहब? बस ये है कि अभी जाहिर है 3 सितंबर पे जो है ना वो आगे है, देखते अभी हैं। निगाहें लगी वो हुई हैं मेरी उसकी। उनसे बात हुई थी इमरान खान साहब से, वो बहुत ज्यादा होपफुल थे, उन्होंने कहा जी लाहौर ब्लॉक कर देंगे और ये इसके बाद उनका है, तो मुझे वो समझ नहीं आई उनके इस कॉन्फिडेंस की कि ये बिल्कुल ये जो बाई इलेक्शन के हम डिस्कस नहीं कर रहे क्योंकि सही। रिजल्ट आ ये जाएंगे, तो कल बात करेंगे, मगर मैं देखना चाहूंगा, टेस्ट करना चाहूंगा कि इस दफा वो क्या डिफेंड बिल्कुल। अभी करते जो हैं। 3 सितंबर के हवाले से उन्होंने उम्मीदें लगाई, देखना है कि वो किस हद तक पूरी हो पाती है। इसके साथ ही प्रोग्राम अपने इख्तिताम को पहुंचता, अपना बहुत सा ख्याल रखें। खुदा हाफिज।